23 जनवरी 2026 में खुश आमदीद। आज जुम्मे का दिन है और 3 शाबान है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद है और सूरज ढलने के बाद जो रात आएगी वो जनाब अब्बास अलमदार की आमद होगी। जैसे कि हर जुम्मे के दिन वीकली हॉरोस्कोप आपकी खिदमत में बयान करते हैं, तो ये वीकली हॉरोस्कोप बहुत ही रूहानी, रहमानी और इल्हामी है। हमेशा मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता रहता हूँ कि जब भी किसी मासूम की विलादत आती है तो वो पल बहुत ही अहम होता है, क्योंकि उस पल को अल्लाह ने चुना होता है उस मासूम से। तो जो पल किसी न किसी शख्सियत से जुड़ जाए तो उस शख्सियत का असर उस पल पे ज़रूर होता है। यानी जो भी काम उस पल में हुआ होगा, उस काम की वजह से, उस नेमत की वजह से, उस जुस्तजू की वजह से कायनात में एक हलचल उसी पल हर साल कायम होगी। तभी मैं बार बार अर्ज़ करता हूँ कि जब भी किसी मासूम की विलादत हो तो उस पल को, उस रात को ऐसे ही सो के न गंवाएं। आज का दिन इमाम हुसैन का दिन है, तो इमाम हुसैन के सदक़े इस्तिग़ासा करें, बार बार अपनी दुआ इमाम हुसैन के सदक़े अल्लाह की दरबार में पेश करें। तो वो रूहानी रास्ता जो इमाम हुसैन के तवस्सुत से ज़मीन से जुड़ा है, क्योंकि वो आलीन है, उन्होंने इस ज़मीन पे आकर हम इंसानों की हिदायत फरमाई है, तो अल्लाह ने उनको जिस पल में इस ज़मीन पे नाजिल किया, तो जैसे ही वो पल आएगा तो वो रास्ता ज़मीन का आसमान से जुड़ जाएगा। अगर कोई भी इंसान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद के दिन इमाम हुसैन के सदक़े अल्लाह से दुआ मांगेगा तो फ़रिश्ते उस दुआ को फ़ौरन कबूल करवाएंगे और अल्लाह की ख़ास रहमत गैबी असबाब के साथ आपसे जुड़ जाएगी। तो आज या हुसैन अदरिकनी कोशिश करके 108 मरतबा पढ़ के अल्लाह से अपनी दुआ मांगी, और रात को या अबुल फ़ज़ल अब्बास अदरिकनी या बाबुल हवाइज अदरिकनी कोशिश करके 108 मरतबा पढ़ के अल्लाह से अपनी दुआ मांगी। आज की रात इमाम हुसैन का और जनाब अब्बास का दिया अपने घर में ज़रूर जलाइएगा, देखिएगा आपकी मुरादों को परवाज़ मिलेगी। ये पूरा ही हफ्ता रहमतों वाला है, क्योंकि 5 से 6 तारीख इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम से मंसूब है और उसके बाद फिर शहज़ादा क़ासिम अली अकबर की आमद है। यानी ये शाबान का जो पहला हफ्ता है, पहले 10 दिन है, वो बहुत ही मुबारक होंगे इल्हामी हवाले से, रहमानी हवाले से। इन अय्याम में जितना हो सके हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे दरूद भेजें, हुज़ूर पे दरूद भेजें और उनके सदक़े अपनी दुआ मांगें। इस हफ्ते का जो ख़ास इसम आज़म है वो सूरह कौसर है। जब भी दिन का आगाज़ हो सूरह कौसर 27 में पढ़ के अल्लाह से अपनी दुआ मांगेंगे तो जल्द आपकी मुरादों को अल्लाह परवाज़ देगा। ये पूरा हफ्ता खुशबू लगाना, बावज़ू रहना, घर को पाक और साफ़ रखना, कहीं इन्वेस्टमेंट करना, कोई चीज़ ख़रीदना बहुत ही मुबारक होगा। किसी रिश्ते को जोड़ने के लिए, शादी के लिए कदम उठाने के लिए, किसी बिज़नेस की जुस्तजू करने के लिए, किसी बड़े सफ़र को जाने के लिए ये हफ्ता बड़ा मुबारक है। कोशिश करके इस हफ्ते सोना अपने हाथ में पहने, सोने का छल्ला, सोने का कड़ा या गोल्डन कोई चीज़ अपने साथ रखते हैं तो बहुत ही मुबारक होगा। अगर गोल्ड आपके पास नहीं है तो गोल्डन कोई रुमाल अपने बाजू पे बांध लें, या गोल्डन कोई चीज़ या गंदम के 7 दाने अपने पॉकेट में रख दें तो वो भी आपके लिए बहुत ही मुबारक होगा। इन अय्याम में अपने तकिए के नीचे 7 गंदम के दाने पीले लिबास में, पीले कपड़े में लपेट के रखना माशी और माली हवाले से आपकी ज़िंदगी में गैबी असबाब पैदा करेंगे। इन अय्याम में वो मेरे भाई, वो मेरी बहनें जिन पे कर्ज़ चढ़ा हुआ है, जिनके काम नहीं होते, जिनको मंजिल नहीं मिलती, वो कोशिश करके 7 गंदम के दानों पर 7 मरतबा सूरह रहमान पढ़ें और रोज़ 1 दाना खाएं। अल्लाह के फजल करम से 7वां दाना ख़त्म होने से पहले उसकी मुराद पूरी हो जाएगी। वो मेरी बहनें जो शादी के लिए परेशान है, अच्छे रिश्ते के लिए परेशान है, वो हाथ में मेहंदी लगा के सूरह रहमान को 7 मरतबा पढ़ के अल्लाह की दरबार में अपनी दुआ मांगे, देखिएगा इन 7 अय्याम में उनकी मुरादें पूरी हो जाएंगी। यानी मेहंदी लगाएं, रोज़ 1 मरतबा सूरह रहमान पढ़ें, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन भी, जब 7 दिन मुसलसल होंगे तो अल्लाह के फजल से मेहंदी का रंग फीका पड़ने से पहले उनकी मुराद पूरी हो जाएगी। इन अय्याम में सूरह रहमान पढ़ना, अल्लाह को मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता देकर अपनी दुआ मांगना बहुत ही मुबारक होगा। इन अय्याम में कोशिश करके सर की जुएँ न मारिएगा। इन अय्याम में कोशिश करके किसी भी मखलूक पे जुल्म न कीजिएगा। इन अय्याम में कोशिश करके फल सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल कीजिएगा। इन अय्याम में कोशिश करके रोज़ वॉक पे जाइएगा। इन अय्याम में कोशिश करके पानी ज़्यादा पिएगा, और जहाँ जहाँ बारिश बरस रही है तो कोशिश करके उस बारिश के पानी पर 70 मरतबा ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ के उस पानी को महफूज कर लीजिएगा। जब भी कोई बीमार हो उसको पिलाएंगे, उसको शिफा मिलेगी। कोई परेशान हाल है उसको पिलाएंगे, उसको परेशानी से निजात मिलेगी। कोई हाजत के लिए परेशान है तो जैसे ही वो पानी पिएगा जल्द उसकी हाजत कबूल हो जाएगी, क्योंकि वो पानी जो शाबान की 3 या 4 तारीख को आसमान से बरसता है वो असल में जन्नत का पानी होता है। तो इसलिए कोशिश करके नैयाम में अहल बैत से जुड़िएगा,
پاک رہیے گا، باوضو رہیے گا اور ذکر اہل بیت میں خود کو مصروف کیجیے گا۔ آج تو ویسے ہی جمعے کا دن ہے، جمعے کے دن اپنے مرحومین کو کبھی نہ بھولیے گا۔ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے دعا مانگیے گا۔ جناب عباس کے صدقے، امام حسین کے صدقے جیسے ہی آپ دعا مانگیں گے تو آپ کے مرحومین کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے اور آپ کی دعاؤں کو بھی معراج ملے گی۔ بہت ہی مبارک ہفتہ ہے انویسٹمنٹ کے لیے، بزنس کے لیے اور کاموں میں آسانی کے لیے۔ جیسے کہ میں پہلے عرض کر چکا کہ ان ایام کا جو صدقہ ہے وہ سبز چیز کا ہے۔ حسب توفیق سبزی لے کے کسی مستحق کو دے دیں۔ اگر پرندوں کو پانی پلاتے ہیں، چونٹیوں کو شکر کھلاتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ اور ان ایام کا جو خاص اسم اعظم ہے وہ سورہ کوثر ہے۔ 27واں سورہ کوثر پڑھیں گے تو مولا پنجتن پاک کے صدقے جہاں جہاں قدم اٹھائیں گے فتح و کامیابی پائیں گے۔ برج ایریز والوں کا یہ ہفتہ بہت اہم ہے۔ معاشی حوالے سے بہتری، کاموں میں آسانیوں کے راستے ہموار ہوں گے۔ آج جلد بازی سے بچیے گا اور پورا ہفتہ غصے پہ قابو رکھیے گا۔ لال لباس نہیں پہنتے، ڈارک کلر نہیں پہنتے، لائٹ کلر زیادہ پہنتے تو بہت مبارک ہے۔ ہاتھ میں سونا پہنتے ہیں، گولڈن کوئی چیز اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ اس ہفتے نظر بد بھی آپ کو لگتی ہوئی دکھ رہی ہے، اس لیے کوشش کر کے صبح اور رات کو چاروں کو 1 مرتبہ آیت الکرسی 1 مرتبہ پانی پہ دم کر کے دن کا آغاز کریں اور رات کا اختتام کریں۔ اللہ تمام نظر بد سے آپ کو دور رکھے گا۔ بزنس کے لیے، کسی کام کو شروع کرنے کے لیے یہ ہفتہ بہت ہی مبارک ہے۔ ان کا بھی نیام کا صدقہ سب چیز کا اس میں پتہ کی میں دے سکتے ہیں۔ علم جفر کی روشنی میں بنا ہوا یہ 2026 کا مہربان کیلنڈر، جس میں پورے سال کا ہورoscope تحریر ہے۔ کس برج والے پر کس دن کون سا احساس حاوی ہوگا جس میں وہ نقصان کر سکتا ہے، فائدہ حاصل کر سکتا ہے، موجود ہے۔ اسلامی معلومات کے ساتھ ساتھ نظر، حسد، جادو، تعویذات سے بچنے کے لیے خاص تعویذات بھی اس کیلنڈر میں موجود ہیں۔ ہر مہینے کا اسم اعظم اور کون سا صدقہ ہے، ان تمام معلومات کے ساتھ ہم نے بڑی محنت سے اس کیلنڈر کو آپ کے لیے بنایا ہے۔ آج، کل اور پرسوں شعبان کی خوشی میں ہم نے مہربان اسٹونز پہ یہ 2026 کے کیلنڈر فی سبیل اللہ رکھے ہیں۔ تو ابھی فون اٹھائیں اور کسی بھی پتھر کے ساتھ یہ نئے سال کا کیلنڈر فی سبیل اللہ حاصل کریں۔ یاد رہے یہ کیلنڈرز محدود مقدار میں ہیں۔ اگر ہمارا نمبر آپ کو مصروف ملتا ہے تو آپ ہماری ویب سائٹ مہربانلی.com پہ آئیں اور کسی بھی پتھر کے ساتھ یہ 2026 کا مہربان کیلنڈر فی سبیل اللہ حاصل کریں۔ برج تورس والوں کا یہ ہفتہ بہت ہی اہم ہے۔ کسی کام کو شروع کرنا چاہتے ہیں تو بہت بہتر ہے، لیکن کسی دوست سے آپ کو چوٹ مل سکتی ہے، کوئی اپنا آپ کو نقصان دے سکتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ راز دنیا کو کم بتائیں۔ جتنا لوگوں کو راز کم بتائیں گے اتنا نقصان بھی آپ کو کم ملے گا۔ ڈارک کلر ہفتے کم پہنتے، لائٹ کلر زیادہ پہنتے، ہاتھ میں سونا پہنتے، گلاب کا پھول اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں یا گلاب کا پھول اپنے پاکٹ میں رکھتے ہیں، گلاب کا عطر لگاتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بڑا مبارک ہوگا۔ توجہ کا مرکز بنیں گے، کاموں میں آسانیوں کے اسباب پیدا ہوں گے۔ زمین سے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھیں۔ کچھ دیر زمین پہ ننگے پاؤں چلتے ہیں یا بیٹھتے ہیں، یہ آپ کی کاموں میں آسانیوں کے اسباب پیدا کرے گا۔ یہ ہفتہ انویسٹمنٹ کے لیے، کسی کام کی شروعات کے لیے، کسی بڑے سفر کو جانے کے لیے، کسی رشتے کو جوڑنے کے لیے بڑا بہتر ہے۔ اس لیے کوشش رکھیں جلد بازی اور غصے میں فیصلے نہ لیں، لیکن حاضر دماغ کے فیصلے کو ترجیح دیں۔ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ ان کا بھی نیام کا صدقہ سب چیز کا اور اس میں پتھر کی میں دے سکتے ہیں۔ برج جیمنائی کے لیے یہ ہفتہ بہت ہی اہمیت والا ہے۔ علمی اور معاشی حوالے سے اسباب پیدا ہوں گے۔ اس ہفتے جتنا حاضر دماغی پہ توجہ دیں گے اتنا بڑا راج آپ کے قدموں میں آئے گا۔ کوئی کریٹیو کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں تو بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ انویسٹ کرنے کے لیے جتنا ہو سکے ایام میں اپنے آپ کو حاضر دماغ رکھیں، پانی زیادہ پئیں، واک پہ روز جائیں۔ اللہ تمام نقصانات سے آپ کو دور رکھے گا۔ مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں ہفتے نہیں کھاتے تو یہ بہت بہتر ہے۔ جتنا ہو سکے فی الوقت حاضر دماغ خود کو رکھیں تو یہ بہت ہی بہتر ہوگا۔ کسی دوست سے کوئی چوٹ ملتی ہوئی دکھ رہی ہے، اس لیے دوستوں کو راز کم بتائیں، نقصانات کے راستے آپ سے دور ہوں گے۔ ابھی محبت کے حوالے سے قدم بڑھانا چاہتے ہیں تو بڑھائیں، لیکن جتنا ہو سکے بزرگوں کی بات کو حقیر نہ سمجھیں، کیونکہ کسی دوست کی وجہ سے کسی بزرگ سے جھگڑا بھی ہوتا ہوا دکھ رہا ہے۔ اس لیے کوشش رکھیں اپنے دل پہ قابو رکھیں، دماغ کو آگے رکھیں، دنیا آپ کے قدموں میں آئے گی۔ ان کا بھی نیام کا صدقہ سب چیز کا اور اس میں پتھر کی میں دے سکتے ہیں۔ برج کینسر والوں کے لیے یہ ہفتہ بہت اہم ہے، معاشی اور مالی حوالے سے اسباب پیدا کرے گا۔ جتنا ہو سکے ایام میں حاضر دماغ رہیں، پانی اپنے ساتھ رکھیں، نیند اپنی اچھی کریں اور ڈارک کلر کم پہنیں، لائٹ کلر زیادہ پہنیں۔ کسی اپنے کا کوئی اصل چہرہ بھی آپ کو نظر آئے گا اور کسی دوست سے کوئی دکھ بھی ملتا ہوا دکھ رہا ہے۔ ازدواجی حوالے سے مسائل بھی منظر عام پہ بگڑتے ہوئے دکھ رہے ہیں، اس لیے کوشش رکھیں اپنے آپ کو حاضر دماغ رکھیں۔ لوگوں کو آئینہ دکھانے میں جلد بازی نہ کریں، لوگوں کو سچ بتانے میں جلد بازی نہ کریں، لوگوں کو اپنے راز بتانے میں جلد بازی نہ کریں، ورنہ کوئی نقصان منظر عام پہ آ سکتا ہے۔ کوئی بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا، لیکن تب جب آپ اپنے راز کو راز رکھیں گے۔ کسی اپنے سے کوئی ایسی چوٹ ملے گی جس سے معاشی حوالے سے آپ پریشان ہو سکتے ہیں، اس لیے کوشش کریں اپنے آپ کو ان چیزوں میں الجھائیں جو آپ کو پہلے سے آتا ہے،
वो काम जो नहीं आता उसमें करने में जल्दबाजी ना करें। इनका भी नियम का सदका सब चीज का और इसमें ज़बरदस्त कीमत दे सकते हैं। 2026 सूरज का साल है और सूरज का खास पत्थर पुखराज है। ये राज करवाने का पत्थर है। वो लोग जिनका नसीब उलझा हुआ है, अल्लाह के फजल से इस साल ये पुखराज उनको राज करवाएगा। 2026 में जो इंसान अपनी पहली उंगली में पुखराज पत्थर पहनेगा और जैसे ही सूरज की रोशनी उसके हाथ में पहने हुए पुखराज पत्थर को लगेगी तो उसकी इज्जत में इजाफा होगा, उसकी शोहरत में इजाफा होगा, वो और भी क्रिएटिव होगा। और जो इंसान इस 2026 में अपने सन फिंगर में पुखराज पत्थर पहनेगा तो वो गैबी इमदाद के साथ दौलत हासिल करेगा और लोगों के दिलों को अपनी बातों से खरीद लेगा। आज कल और परसों अगर आप मेहरबान स्टोन से ये पुखराज पत्थर लेंगे तो इसके साथ ये 2026 का मेहरबान कैलेंडर आपको फी सबिलिल्लाह गिफ्ट दिया जाएगा। याद रहे ये कैलेंडर्स महदूद मिकदार में हैं। बुर्ज लियो वालों का ये हफ्ता बहुत ही अहम है। माशी और माली हवाले से असबाब भी पैदा होंगे, कामों में आसानियों के रास्ते भी हमवार होंगे। कहीं कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो बहुत बड़ा फायदा आपके कदमों में आएगा। बस जल्दबाजी से बचिए, गुस्से से बचिए। लेकिन किसी दोस्त से आपको दुख मिलेगा, इसलिए दोस्तों को दोस्त रखें लेकिन हमराज ना रखें। किसी बिजनेस को इंटरनेट की तरफ से फैलाना चाहते हैं, करना चाहते हैं तो कदम बढ़ाएं, बड़ा फायदा आपके कदमों में आएगा। गोल्ड अपने साथ रखते हैं, गोल्डन रुमाल अपने साथ रखते हैं, गोल्डन कोई चीज़ अपने साथ रखते हैं, गोल्डन लिबास ज़्यादा पहनते हैं, पीला लिबास ज़्यादा पहनते हैं तो इस हफ्ते में कोई राज कोई काम आसान होते हुए दिखेगा। दूसरों के मसाइल में उलझे ना, जितना हो सके अपने काम में अपने आप को उलझाएं। मंजिल आपके साथ होगी तो आप मदद कर सकते हैं, लेकिन अगर दूसरों के मसाइल में उलझ के दुश्मन ज़्यादा बना लेंगे तो वो काम आपका ही फिर आगे चल के उलझेगा। गुस्से पे काबू रखिए, दुनिया आपके काबू में होगी। इनका भी नियम का सब चीज़ का उसमें ज़बरदस्त कीमत दे सकते हैं। बुर्ज विर्गो वालों का ये हफ्ता बहुत अहम है। माशी हवाले से माली हवाले से असबाब पैदा करेगा, इसलिए गुस्से पे काबू रखें। मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें इस हफ्ते कम खाएं। इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई काम शुरू करना चाहते हैं, किसी बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं तो ये हफ्ता बड़ा मुबारक है। लेकिन किसी दोस्त से, किसी अपने से, किसी मोहब्बत वाले से चोट भी लग सकती है, इसलिए लोगों को आईना कम दिखाएं, अपने आप को अपने काम में उलझाएं। अल्लाह तरक्की के असबाब आपके साथ रखेगा। पानी ज़्यादा पिएंगे, पानी अपने साथ रखेंगे तो इल्मी और माशी वाले से असबाब आपकी ज़िंदगी में आएंगे। जितना हो सके अपने आप सुनने की तरफ राग़िब करें, लोगों की बात ज़्यादा सुना करें और सोच समझ के फिर जवाब दें। आपके जवाब से दो बड़े फ़ायदे आपको मिलेंगे। ये हफ्ता आपके लिए बहुत ही अहम होने वाला है। इनका भी नियम का सदका सब चीज़ का उसमें ज़बरदस्त कीमत दे सकते हैं। बुर्ज लिब्रा वालों का ये हफ्ता दौलत के राहें हमवार करेगा। आपके लिए ज़िंदगी में इल्मी असबाब पैदा होंगे, तभी जितना हो सके नैया में पानी ज़्यादा पिए, पानी अपने साथ रखें। और किसी काम को शुरू करना चाहते हैं, किसी बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं तो बड़ा फ़ायदा आपके कदमों में आएगा। बस जज्बाती और जल्दबाजी वाले फैसलों से बचिए। ये जाम आपकी ज़िंदगी में 3 बड़ी खुशियाँ लाएंगे, इसलिए कोशिश करके मोहब्बत के हवाले से, काम के हवाले से और इल्म के हवाले से ठहर के फैसले करें। जल्दबाजी से बचेंगे तो कोई बड़ा फ़ायदा आपको बड़ी देर तक कामयाब रखेगा। बिजनेस करना, किसी काम को शुरू करना, किसी बड़े सफ़र को जाना इन अय्याम में बड़ा बेहतर है। लेकिन किसी को राज वो ना बताएं जो फ़ौरन आपके लिए बेहतर नहीं है, क्योंकि कुछ जल्दबाजी में राज बताना अभी किसी नुकसान की तरफ आपको राग़िब करेगा। किसी अपने से चोट भी जायज़ में दिख रही है जिसके पास आपके राज होंगे, इसलिए जिसके पास आपके राज हैं उनको फ़ौरन अपना दुश्मन न बना लें। थोड़ा ठहर के संजीदगी से कदम बढ़ाएं। अल्लाह तरक्की कामयाबी के साथ खुशहाली भी अता फरमाएगा। डार्क कलर इस हफ्ते कम पहनते तो ये बहुत बेहतर होगा। इनका भी नियम का सदका सब चीज़ का उसमें ज़बरदस्त कीमत दे सकते हैं। बुर्ज स्कॉर्पियन का ये हफ्ता दुआओं की कबूलियत का हफ्ता है। आपको इल्मी राज, माशी राज मिलेगा। तभी इन अय्याम में कोशिश करके गोल्डन कोई चीज़ अपने साथ रखें। पीला लिबास पहनते तो बहुत बेहतर है, मेहंदी लगाते हैं तो बहुत बेहतर है। जितना हो सके जल्दबाजी से बचें, गुस्से से बचें, तल्ख कलामी से बचें। अल्लाह तरक्की के असबाब आपके साथ रखेगा। इल्मी हवाले से, माशी हवाले से 3 बड़ी खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आनी है। इस हफ्ते अगर मछली पकाते हैं 1 मरतबा बहुत बेहतर है। फल सब्जियाँ ज़्यादा खाते हैं तो बहुत बेहतर है। पानी अपने साथ रखते हैं तो बहुत बेहतर है। बस जल्दबाजी और गुस्से पे काबू रखें। आपका गुस्सा ज़्यादा करना, जल्दबाजी में कदम उठाना आपको किसी नुकसान में मुब्तला करेगा। रोज़ आधा घंटा 1 घंटा वॉक पे जाना बहुत बेहतर है। मसनूई मिठास कम खाते हैं तो ये बहुत ही बेहतर है। इनका भी नियम का सदका सब चीज़ का उसमें ज़बरदस्त कीमत दे सकते हैं। मरजान पत्थर मुसलसल अल्लाह के रसूल पे दुरूद भेजता है, तभी इस पत्थर को पहनने वाला जब भी अपने हाथ में पहन के कोई भी दुआ मांगता है तो
تو وہ دعا اسی وقت فوراً قبول ہو جاتی ہے۔ آج کل اور پرسوں اگر آپ مہربان اسٹون سے یہ مرجان پتھر لیں گے تو اس کے ساتھ یہ مہربان کیلنڈر آپ کو فی سبیل اللہ گفٹ دیا جائے گا۔ یاد رہے یہ کیلنڈرز محدود مقدار میں ہیں۔ وہ سیجیٹیریس والوں کا یہ ہفتہ الہامی ہفتہ ہے، روحانی ہفتہ ہے، دعاؤں کو معراج ملے گی، کاموں میں آسانی منظر عام پہ آئے گی، طبی ایام میں حاضر دماغ رہیں، مستقل مزاج رہیں، جلد بازی سے بچیں، غصے سے بچیں، تلخ کلامی سے بچیں۔ اللہ ترقی اور کامیابی کے اسباب کے ساتھ رکھے گا۔ کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کسی بزنس کو شروع کرنا چاہتے ہیں، کسی بزنس کو بڑھانا چاہتے ہیں تو انٹرنیٹ کے توسط سے کام کو پھیلائیں۔ آپ کی کمیونیکیشن سے، آپ کی گفتگو سے اور انٹرنیٹ پہ توجہ دینے سے کوئی بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آنے والا ہے۔ نیند گہری رکھیں، زبان کو میٹھا رکھیں، غصے پہ قابو رکھیں تو ہو ہی نہیں سکتا وہ مرادیں آپ کی پوری نہ ہو جو آپ کے دل میں موجود ہے۔ بس غصے میں کچھ چیزیں الجھتی ہوئی دکھ رہی ہیں، لوگوں کو آئینہ فوراً نہ دکھائیں، انشاءاللہ راج آپ کا دیر تک قائم ہوگا۔ ان کا بھی نیام قدرت کا سب چیز کا اور اس میں پسند قیمت دے سکتے ہیں۔ برج کیپریکون کے لیے یہ ہفتہ بڑا اہم ہے، دعاؤں کی قبولیت کا ہفتہ ہے۔ بس سفید لباس پہنتے تو بہت بہتر ہے، خوشبو لگا کے دن کا آغاز کرتے تو بہت بہتر ہے، صبح کے آغاز میں ایپل اور دوپہر میں پپیتا کھاتے ہیں تو بہت بہتر ہے، اگر موسمی کا جوس یا گاجر کا جوس پیتے ہیں دن میں ایک مرتبہ تو یہ بھی بہتر ہے۔ کوشش کر کے نظر بد سے بچنے کے لیے حاضر دماغ رہیں اور کالا ٹیکا کان کے پیچھے لگائیں کیونکہ کسی کی نظر آپ کے کام کو کھا لے گی۔ وقت سے پہلے اپنی خوشیوں کو ظاہر نہ کریں ورنہ خوشیاں حاصل کم ہوں گی۔ جتنا ہو سکے حاضر دماغ رہیں، سنیں زیادہ بولے کم اور فضول خرچ سے دور ہو جائیں۔ یہ ہفتہ آپ کو 3 بڑی خوشیاں دے گا لیکن تب جب آپ حاضر دماغ ہوں گے اور راز اپنے کم بتائیں گے۔ ان کا بھی نیام کر سب چیز کا اور اس میں پسند کی باتیں سکتی ہیں۔ وہ میرے بچے، وہ میرے بھائی جنہوں نے بچپن میں اپنی جوانی کو ضائع کر دیا، ان کے لیے ہمارے آباء و اجداد کا ایک خاص نسخہ تیل کی شکل میں موجود ہے۔ جیسے ہی یہ شمسی آئل آپ کچھ دن استعمال کریں گے تو آپ کی کھوئی ہوئی جوانی اللہ کے کرم سے پھر سے آپ کو حاصل ہو جائے گی اور ایک خوبصورت ازدواجی زندگی گزاریں گے، جلد صاحب اولاد ہوں گے۔ تو آج ہی مہربانشفا.com پہ آئیں اور یہ خاص جڑی بوٹیوں سے بنایا ہوا شمسی آئل حاصل کریں۔ مزید معلومات کے لیے مہربان شفا خانہ کے نمبر پہ کال کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کو آباد رکھے۔ برج ایکویرس والوں کا یہ ہفتہ دعاؤں کی قبولیت کا ہفتہ بھی ہے اور کوئی علم کا رستہ پھیلائے گا، علم کے اسباب پیدا کرے گا، آپ کو غیبی مدد کے ساتھ کوئی راج ملے گا۔ جتنا ہو سکے حاضر دماغ رہیں، مستقل مزاج ہیں، جلد بازی سے بچیں، غصے سے بچیں، تلخ کلامی سے بچیں۔ آپ کی حاضر دماغی سے 3 بڑے فائدے آپ کے قدموں میں آئیں گے۔ یہ ہفتہ زمین کے ساتھ خود کو جوڑے رکھیں، پانی زیادہ پئیں، ریگولرلی واک پہ جائیں، مصنوعی مٹھاس کم کھائیں تو آپ کو کوئی بڑا فائدہ حاصل ہوگا۔ جتنا ہو سکے ایام میں حاضر دماغی مستقل مزاجی کے ساتھ رہیں، تلخ کلامی سے بچیں تو بہت بڑا فائدہ آپ کے قدموں آئے گا۔ نیم گرم دودھ پیتے تو بہت بہتر ہے، بس کوشش کر کے صبح کے آغاز میں ایپل کھا کے دن کا آغاز کریں اور پورا دن حاضر دماغ رہیں۔ اس ہفتے حاضر دماغ رہنا آپ کے لیے بہت ہی بہتر ہوگا کیونکہ 3 بڑی خوشیاں جس کا محبت، عزت، شہرت اور دولت سے تعلق ہے۔ غصے میں فیصلے نہ کریں، جلد بازی میں کسی رشتے کو نہ چھوڑیں۔ ان کا بھی نیام قدرت کا سب چیز کا اور اس میں پسند کی باتیں سکتے ہیں۔ برج پائسز والوں کا یہ ہفتہ علمی اور معاشی راج دلائے گا، علم کے اسباب پیدا کرے گا، کاموں میں آسانیوں کے راستے ہموار کرے گا، لیکن نظر بد آپ کو زیادہ لگے گی، اس لیے کوشش کریں صبح اور رات کو چاروں کو 1 مرتبہ آیت الکرسی 1 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پئیں۔ جتنا ہو سکے آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ روز واک پہ جایا کریں، پانی اپنے آس پاس رکھیں تو نئے چیزوں سے آپ اللہ کی پناہ میں ہوں گے۔ محبت کے حوالے سے کوئی جھگڑا منظر عام پہ آ سکتا ہے، اس لیے زبان کو میٹھا رکھیں، جلد بازی سے بچیں، لوگوں کو آئینہ فوراً نہ دکھائیں، پہلے سنیں سمجھیں اور وقت آنے پہ جواب دیں۔ لوگوں کو کام سے جواب دیں گے تو دنیا قدموں میں ہوگی، الفاظ کو تلخ رکھیں گے تو کوئی بھی آپ کا سچ سن نہیں پائے گا۔ 3 بڑی خوشیاں آپ کی طرف پلٹتی ہوئی آ رہی ہیں جس کا تعلق محبت، عزت، دولت اور کامیابی سے، اس لیے جتنا ہو سکے ٹھہر ٹھہر کے فیصلے کریں، جلد بازی میں کسی رشتے یا کسی کام کو نہ چھوڑیں، اللہ دیر تک کامیابی ساتھ رکھے گا۔ ان کا بھی نیام قدرت کا سب چیز کا اور اس میں پسند کی باتیں سکتے ہیں۔ اللہ پاک کی دربار میں دعا ہے کہ امام حسین کے صدقے، جناب عباس کے صدقے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کی دعا اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ چرند پرند جنات، اے میرے اللہ اس کہکشاں میں جو تیری مخلوق جہاں رہتی ہے ان کی دعا اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما، اور ہم انسانوں کی دعا بھی اپنی دربار میں قبول و مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد۔